اب موتی مشرک آئے ہیں توحید کی جلتی چراغوں سے، ہر بدعت پہ لرزا تاری ہے سنت کے تابے داروں سے، ہر بدعت پہ لرزا تاری ہے سنت کے تابے داروں سے، اسلام کے دشمن جلتے رہو دین حق کے مس پروانوں سے، اسلام کی دشمن جلتے رہو دین حق کی مس پروانوں سے، اس دھرتی کی ہر ایک کونے میں آواز صداقت آ گئی، ہر موفی نعرہ گونج اٹھا اشاعت اشاعت آ گئی، ہر موفی نعرہ گونج اٹھا اشاعت اشاعت آ گئے، توحید پہ مر مٹنے والے، توحید پہ مر مٹنے والے، توحید جماعت زندہ باد، جماعت زندہ باد، اشاعت زندہ باد، اشاعت زندہ باد، اشاعت زندہ باد، اشاعت زندہ باد، ہے لا الہ مقصود ان کا منشور، ان کا قرآن ہے، ہر باطل سے ٹکراتی ہے حق باطن کا پہچان ہے، ہر باطل سے ٹکراتے ہیں حق باطن کا پہچان ہے، دیوبند کے اصلی پرزن ہے، دیوبند کے پاسبان ہے، دیوبند کے اصلی پرزن ہے، دیوبند کے پاسبان ہے، ان بٹکے ہوئے اذہانوں کو ایک سنت پلانا چاہتے ہیں، نظام قرآنی پرچم کو دنیا میں لہرانا چاہتے ہیں، نظام قرآنی پرچم کو دنیا میں لہرانا چاہتے ہیں، نظام قرآنی پرچم کو دنیا میں لہرانا چاہتے ہیں، اس دین پہ رنگ پہ آگ لگا، اس دین پہ رنگ پہ آگ لگا، نظام خلافت زندہ باد، خلافت زندہ باد، اشاعت زندہ باد، اشاعت زندہ باد، اشاعت زندہ باد، اشاعت زندہ باد، بادل سے دبنے والی نہیں ڈرتی ہی نہیں طوفانوں سے، ہر باطل پہ ٹوٹ پڑتی ہے ٹکراتی ہے پہاڑوں سے، ہر باطل پہ ٹوٹ پڑتی ہے ٹکراتی ہے پہاڑوں سے، تن من دن بھی کٹوا گئے محفوظ رکھ دن کو جانوں سے، تن من دن بھی کٹوا گئے محفوظ رکھ دن کو جانوں سے، قائد انکاری بر ان کا طیب شیخ القرآن ہے، قائد کی ایک اشارے پر ہم سب کی جان قربان ہے، قائد کی ایک اشارے پر ہم سب کی جان قربان ہے، اب مان گیا پوری دنیا بھی، اب مان گیا پوری دنیا بھی، قائد کی قیادت زندہ باد، قیادت زندہ باد، اشاعت زندہ باد، اشاعت زندہ باد، اشاعت زندہ باد، اشاعت زندہ باد، شہدا کی خون کی نذرانی قربانیوں کی
کی داستان ہے، محنت ہے شیخ طاہر پنج پیری کی اور فکر غلام اللہ خان ہے، محنت ہے شیخ طاہر پنج پیری کی اور فکر غلام اللہ خان ہے، اسلاب کی قدم پہ بر قدم، اسلاب کی قدم پہ بر قدم، کافر پہ بنا تو پان ہے، اسلاب کی قدم پہ بر قدم، کافر پہ بنا تو پان ہے، جوش جذبہ ہے جوانوں میں، باطل کو مٹا کر دم لیں گے، اشاعت کا یہ عظیم پرچم دنیا میں لہرا کر دم لیں گے، اشاعت کا یہ عظیم پرچم دنیا میں لہرا کر دم لیں گے، جمیل رحمان توحید تیرا، جمیل رحمان توحید تیرا، اشاعت سے محبت زندہ باد، محبت زندہ باد، اشاعت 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 زندہ